شفت پور کے پولیس تھانے ملک محمد علی شہید کی حدود گوچ محمد ایوب کھوسا میں 10 سالہ نوجوان کو 2 ملزمان نے نشہ آور چیز کھلا کر جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا۔ زیادتی کا نشانہ بننے والا نوجوان اپنے نانا کے گھر گھومنے آیا تھا اور چپل لینے کے لیے گھر سے پیسے لے کر آ رہا تھا۔ گوٹھ بالو پور جا رہا تھا کہ مجھے 2 ملزمان موٹر سائیکل پر بٹھا کر ایک ہوٹل پر لے گئے اور مجھے چائے میں نشہ آور چیز ملا کر دی اور راستے میں بے ہوش ہو گیا۔ تو ویران جگہ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میرے ساتھ اجتماعی زیادتی کی گئی۔ دوسری جانب متاثرہ نوجوان کے دادا نے بتایا کہ غائب ہونے کے باعث ڈھونڈنا شروع کر دیا تو دونوں ملزمان کم سے نوجوان کو گھر کے نزدیک بے ہوشی کی حالت میں پھینک کر فرار ہو گئے۔ پولیس کو اطلاع ملتے ہی جائے بکوا پر پہنچ گئی اور نوجوان کو میڈیکل چیک اپ کے لیے ڈیرہ اللہ یار منتقل کر دیا گیا اور کاروائی کرتے ہوئے دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا اور مزید کاروائی میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد کریں گے۔